بگڑنے نہیں دیتا بگڑے بھی بنا دیتا ہے یہ نام محمد بگڑے بھی بنا دے یہ نام محمد یا محمد مصطفیٰ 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 ہے ثنا رب اکبر یا محمد مصطفیٰ ہے ثنا رب اکبر یا محمد مصطفیٰ ہر وظیفے سے ہے بہتر یا محمد مصطفیٰ ہر وظیفے سے ہے بہتر یا محمد مصطفیٰ آپ کا در ہو میرا سر یا محمد مصطفیٰ آپ کا در ہو میرا سر یا محمد مصطفیٰ آپ کا در ہو میرا سر یا محمد مصطفیٰ حشر تک دیکھوں یہ منظر یا محمد مصطفیٰ حشر تک دیکھوں یہ منظر یا محمد مصطفیٰ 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 حسن آئینہ کہوں یا آپ کو عکس جمال حسن آئینہ کہوں یا آپ کو عکس جمال حسن آئینہ کہوں یا آپ کو عکس جمال دونوں عالم ہیں برابر یا محمد مصطفیٰ دونوں عالم ہیں برابر یا محمد مصطفیٰ یا محمد مصطفیٰ یا محمد مصطفیٰ خانہ کعبہ ہے محور اہل ایمان کے لیے خانہ کعبہ ہے محور اہل ایمان کے لیے خانہ کعبہ ہے محور اہل ایمان کے لیے آپ ہیں کعبے کا محور یا محمد مصطفیٰ آپ ہیں کعبے کا محور یا محمد مصطفیٰ یا محمد مصطفیٰ یا محمد مصطفیٰ روز محشر اس ردیب تشنا لب کے سامنے روز محشر اس ادیب تشنا لب کے سامنے روز محشر اس ادیب تشنا لب کے سامنے آپ ہو اور حوض کوثر یا محمد مصطفیٰ آپ ہو اور حوض کوثر یا محمد مصطفیٰ یا محمد مصطفیٰ یا محمد مصطفیٰ
روز محشر اس ادیب تشنا لب کے سامنے روز محشر اس ادیب تشنا لب کے سامنے روز محشر اس ادیب تشنا لب کے سامنے آپ ہو حوض کوثر یا محمد مصطفیٰ آپ ہو حوض کوثر یا محمد مصطفیٰ یا محمد مصطفیٰ یا محمد مصطفیٰ کیا کہنے کیا کہیں.